کے حوالے سے کہ ہمارے بلوچستان کے فیئرز جو ہیں ان کو فکس کیا جائے، جیسے پورے پاکستان میں تمام صوبوں میں فکس ریٹ ہے، لیکن ہمارے لیے ابھی بھی وہ قرارداد سال گزرنے کے بعد بھی بار پبلک عوام ان سے پوچھتی ہے اور ہم اس کو کوئی جواب نہیں دے پاتے کہ اب تک کوئی رپلائی ہمیں فیڈرل سے نہیں آیا کہ ہمارے فیئرز جو ہیں فکس کیے جائیں۔ اس کے علاوہ ہماری پبلک جب بھی بائر سفر کرتی ہے تو جو عملہ ہے ایئرپورٹ پہ، چاہے وہ کراچی کا عملہ ہو، اسلام آباد کا ہو یا کہیں کا بھی، ان کا جو سلوک ہوتا ہے وہ اتنا ورس ہوتا ہے کہ میرا خیال ہے کہ جو بس میں ٹریول کرنے والے لوگوں کے ساتھ جو کنڈکٹر اور ڈرائیور ہے وہ زیادہ تمیز سے پیش آتے ہیں، نہ کہ یہ ایئرپورٹ کے عملہ جو ہوتے ہیں۔ تو کیا بلوچستان کے ساتھ یہی سلوک ہمیشہ سے ہوتا آ رہا ہے اور ہوتا رہے گا؟ یہ جو ہمیں ریڈ کارڈ دیے یہ ہم سے واپس لے لیں، جب ہماری عوام کے ساتھ اس طرح کا سلوک ہے ہمیں یہ کارڈز نہیں چاہیے، ہمیں بھی وہی رسپیکٹ چاہیے جو باقی صوبوں کو ہے، ہمارے صوبے کے لوگوں کو بھی اسی طرح کی نظر سے دیکھنا چاہیے، ورنہ یہ کارڈز ہمیں بھی نہیں چاہیے۔ ہم میرا خیال ہے سارے پارلیمنٹیرین کارڈ واپس کر دیں گے، کیونکہ ہماری عوام کے لیے یہ فوری اس پہ ایکشن لینے کی ضرورت ہے اور آپ کے حکم سے یہ لیٹر وہاں جانا چاہیے کہ اس پہ اب تک عمل درآمد کیوں نہیں ہوا ہے۔ جی شکریہ میڈم۔